पाकिस्तान के किसी रियासती व दिफाई इदारे को इसका बराह रास्त जो सा है वो जिम्मेदार ना समझते हैं। लेकिन आईजी साहब के जो इल्जामात है, जो आईजी साहब चार्जशीट कर रहे हैं अपनी सिस्टर एजेंसीज को कि जब इमरान रियाज खान के घर जो है वो जब उसके घर पुलिस ने रेड की और जो वीडियो अदालत में चली तो आईजी साहब ने बराह रास्त मुअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस के सामने जो सा है वो ये कहा कि ये मेरी सिस्टर एजेंसीज के लोग हैं। और उन वीडियोज में और इमरान की जो जेल में वीडियोज हैं वो एक दिन बाद की, यानी कि पहले इमरान रियाज जब सियालकोट एयरपोर्ट पे था तो उसके घर में रेड हो रही थी और आईजी साहब के बयान के मुताबिक वो सिस्टर एजेंसी से उससे रेड कर रही थी। और अगले दिन जिस वक्त अदालत से इमरान रिलीज हुआ तो एक बंदा उसमें जो कि कैब जिसने पहनी हुई थी वो और जेल की जो वीडियो निकली वो मुश्तरका आदमी था। तो आईजी साहब ने सारे का सारा मलबा जो है और जिम्मेदारी पाकिस्तान की सिस्टर एजेंसीज पे, रियासती इदारों पे जो है वो डालने की कोशिश, नाकाम कोशिश जो है वो की है। हम जाती तौर पर मैं एक दफा फिर कह रहा हूं कि पाकिस्तान में किसी रियासती व दिफाई इदारे को इसका बराह रास्त जिम्मेदार ना समझते हैं, लेकिन हम इतनी जरूर आपसे अपील करते हैं कि आईजी साहब के जो आप पे इल्जामात हैं इसकी वजाहत में जो सा है अपना प्लीज रोल प्ले करें। पाकिस्तान की जितनी भी रियासती और दिफाई इदारे हैं या जो स्टेट की इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि वो पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया भर में अपनी इफेक्टिवनेस के लिहाज से और अपनी मौसर कारकर्दगी के लिहाज से नुमाया और अपनी मिसाल आप है। हम बार बार ताउन करते रहे हैं सबसे और आज भी ताउन कर रहे हैं कि बराए मेहरबानी पाकिस्तान की जो सबसे मोस्ट प्रीमियम एजेंसीज हैं वो इमरान की बाजियाबी के लिए, उसके वेयर अबाउट्स को डिटेक्ट करने के लिए अपना रोल प्ले करें। लेकिन आईजी साहब जो अब नामजदगी इनकी हो गई है, इनकी मौजूदगी में इमरान रियाज खान की बाजियाबी इनकी नाक के नीचे जब ये मुल्जिम है और ये उसके जिम्मेदार है, हमारी राय में और पूरी फैमिली की राय में जो सा है ये अनप्रेसिडेंटेड और अनडिस्प्यूटेड फैक्ट है, ये मुमकिन ना है। लिहाजा हमारी अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट जो सा है वो अगर अपनी बोनाफाइडी वो दिखाना चाहती है कि उनका इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है, जो कि हम जाती तौर पर समझते हैं कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट जो है वो इमरान रियाज की तनकीद से इस हद तक जो सा वो तंग है कि वो भी बड़े जाती तौर पर अभी वो जाती तौर पर इंतहाई खुश है और उनकी भी कंसेंट और ब्लेसिंग के बगैर ये काम इतनी देर तक आईजी पंजाब साहब कर नहीं सकते। और आखिरी तारीख में जब आईजी पंजाब साहब ने जो सा है वो एक दफा फिर टारगेट किया और कहा कि जी आप सिस्टर एजेंसीज और सेक्रेटरी दाखिला को जो सा बुलाएं और सेक्रेटरी डिफेंस को बुलाएं। आईजी साहब आप कैसे आईजी हैं? आपकी इनएबिलिटी है, आपकी रेकलेस मिसकंडक्ट, आपकी नेग्लिजेंसी, आपकी बेलाफाइड इंटेंशन, आपकी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट, ये सारी चीजें इंडिकेट कर रही हैं कि आपके ऊपर लाइबिलिटी जो आपको पड़ती नजर आ रही है कि एविडेंस आपकी सब 2 नंबरियां कोर्ट में हाईलाइट हो चुकी है। ऑनरेबल कोर्ट ने आपकी हद तक मैक्सिमम रिस्ट्रेंट शो किया। आप श्रूडनेस दिखाते हुए स्मार्टली जो सा कोशिश करते हैं कोर्ट में चीजों को मैनिपुलेट करने की एडमिनिस्ट्रेटिव। यकीन करें हम आपकी और आपकी टीम के बराह रास्त जो है वो एविडेंस होल्ड किए हुए हैं। बराए मेहरबानी हमारा आपसे कोई मसला नहीं है। इमरान रियाज की फैमिली की तरफ से हमारी कोई इंटेंशन नहीं है आपको क्रिमिनल ऑफेंस में चार्ज करा के प्रोसिक्यूट करने की या आपको ट्रायल करके सजा दिलवाने की। एफआईआर दर्ज करवाई गई है कोर्ट की प्रोसीडिंग की स्पिरिट में कि लीगल फ्रेमवर्क में जेट ब्लैक से ग्रे में और ग्रे से व्हाइट में चीजें कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में लेके आई जाए। बराए मेहरबानी इस मामले को इसी वक्त खत्म करें। हम अपनी जितने मौक़िफ़ है, अपनी जितनी प्रोसीडिंग है आपके खिलाफ, वो मजबूरी में हमारा भाई, हमारा दोस्त, मेरा बचपन का दोस्त, उसकी जिंदगी और मौत जो सी है उसकी कश्मकश का जो सा सवाल है। हम सवाल ही पैदा नहीं होता कि पूरी फैमिली जो सा है उसकी लाइफ सिक्योरिटी का जो थ्रेट्स है और उसकी लिबर्टी पे किसी भी कीमत पर, आई रिपीट, किसी भी कीमत पर जो है वो आप उसको कॉम्प्रोमाइज करा सके या हमें जो सा है वो आप खामोश करा सके। हम अपनी जितनी लीगल रिसोर्सेज है, प्रोफेशनल रिसोर्सेज है, पर्सनल रिसोर्सेज है, हर किस्म के रिसोर्सेज को डबल ट्रिपल करके अपने भाई और दोस्त की जो है जान बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। हम आपको जो है वो कतई तौर पर भी अपना मुल्जिम मजीद नहीं गर्दानेंगे अगर हमारा भाई जो है वो बाजियाब होकर खामोशी से घर आ गया। हम फिर कह लें कि इमरान के बहुत टाइम एंड अगेन आप पे भी क्रिटिसिज्म रहा होगा और ऑब्वियसली जो है जर्नलिस्ट का काम है कि स्टेट फंक्शनरीज और जो स्टेट पॉलिसीज हैं अगर वो कानून और आइन के और पब्लिक वेलफेयर में नहीं है तो उनको राइटली क्रिटिसाइज करें। ये कॉन्स्टिट्यूशन ने उनका राइट दिया है। बराए मेहरबानी जो है इससे पहले कि मजीद जो उनका इंकशाफात और सबूत जो है वो सामने आए, बार बार हमने ऑफ द रिकॉर्ड जो है वो जिम्मेदारों को मैसेज कन्वे करवाया कि खुदा का वास्ता इस मामले को हल करें। 10-12 दिन हमने इंतजार किया, 13 दिन इंतजार किया, यहां तक भी आप लोगों ने जाली र्यूमर्स जो है फैक्ट्री चलवा दी कि खुदा न खास्ता जो है उसकी जान चली गई है, खुदा न खास्ता जो है वो उसकी आंख जो है चली गई है, खुदा न खास्ता वो कोमे में चला गया, खुदा न खास्ता उस पर शदीद तशद्दुद किया गया। हमें यह भी पता है कि उसको किसी एक वक्त में वहां से निकाल के किस अस्पताल में ले जाया गया और किस अस्पताल से वापस ले जाया गया। आप यकीन करें हम आपको जो है बार बार कह रहे हैं खुदा का वास्ता जो है हमारे भाई को जो है वो बाजियाब कर दे।
آپ جانتے ہیں کہ آپ نے ایک ٹیلی فون کرنا ہے اور 1 منٹ میں ایک ٹیلی فون کے بعد ہمارا بھائی بازیاب ہو جائے گا. ہم معاملے کو زیادہ بار بار پبلک ڈومین میں نہیں لانا چاہتے, لیکن آپ نے ہمیں دیوار کے ساتھ لگا دیا ہے کہ ہمارے پاس کوئی جو ہے آپشن نہیں ہے کہ ہم نے ہر مفاہمت کے لیے جو دروازہ کھڑکا رہے ہیں, ہر سینٹی کے لیے قانون اور آئین کی باؤنڈریز, اخلاقیات, معاشرتی, سماجی, سیاسی, اخلاقی دائرہ کار میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو جو تکلیف میں رکھ کے ہم نے آپ کو میکسیمم کشن دیا ہے. آپ نے ہمیں دیوار سے لگا دیا کہ اب ہم اپنے آپ کو مرتا کیا نہ کرتا والی پوزیشن پہ لا کے جو ہے یہ ساری چیزیں پبلک میں لے آئے. اور آنے والے دنوں میں آپ یقین کریں جو ہے ہمارے پاس ڈیجیٹل فٹ پرنٹس ہیں, ہمارے پاس ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے, فورینسک ایویڈنس جس کی ہم پنجاب فورینسک سائنس لیبارٹری یا کسی سرکاری ادارے سے جو ہے اس کو ایکسپٹ نہیں کریں گے. ہم نے پرائیویٹ انڈیپینڈنٹ سورسز سے جتنی ہمارے پاس جو ہے وہ فورینسک سائنس ٹاپ ایکسپرٹ آف پاکستان جو ہیں ان سے انڈیپینڈنٹ اوپینین لے کے جو ہے وہ رکھ لی ہے. ہم جو بھی ذمہ داری سے ہم بیان دے رہے ہیں, یقین کریں آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ ہم فاؤل ماؤتھ ہو کے, لوز ماؤتھ کے ساتھ, ڈھیلے سے منہ کے ساتھ جو ہے وہ بیان بازی کے لیے یا آپ کو ملائن کرنے کے لیے بیان دے رہے ہیں. ہماری پروفیشنل لائرز کی رسپانسبلٹی ہے کہ جو ایویڈنس ہے وہ ہم پبلک ڈومین میں لے کے آئے. آپ کی زیر نگرانی یہ تفتیش نہیں ہو سکتی. آپ کی موجودگی میں جب آپ خود ملزم ہیں, آپ اپنے اوپر یہ لائبلٹی ڈائریکٹلی اس کو ریلیز کروا کے کورٹ میں پروڈیوس کر کے نہیں لے کے آئیں گے. اور جب انشاءاللہ ہمارا بھائی آئے گا اور اگر یہ معاملہ ایسے ہی لا اور اگر عدالت نے جو ہے وہ پروسیڈ آپ کے خلاف کیا اور آپ کو عہدے سے ہٹایا اور باقی جو ہے معاملہ آگے بڑھا, تو یقین کرے پھر جو ہے جب ہمارا بھائی بازیاب ہوگا تو یہ ساری باتیں جو میں کر رہا ہوں اس کی تصدیق کرے گا. اور بہت سی ایسے انکشافات بھی ہوں گے جو وہ تصدیق کرے گا. خدا کا واسطہ جو ہے میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ جانے دیں اس مسئلے کو, ہمارے بھائی کو اس حد تک جو ہے وہ نہ لے کے دیں جہاں سے ہم بالکل بھی جو ہے وہ ادب, لحاظ, احترام جو ہے اگر آپ نے ہماری چار دیواری کا اور فیملیز کا اور کسی کا نہیں رکھا تو پھر کسی کا بھی جو ہے وہ ملوز خاطر نہ رکھا جائے گا. قانون اور آئین سب کو برابر حقوق دیتا ہے. اگر کسی کے ساتھ ظلم ہوا ہے اس کو مکمل حق ہے پبلک اور لیگل ڈومین میں اور کورٹ میں جو ہے اپنے مدعے کو لا کے جو ہے اس کی واضح طور پر جو ہے وہ سامنے صاف فور دا پرپسز آف ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ یہ ساری چیزیں لائی جائے تاکہ معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھ سکے. تو اس لیے اب کورٹ میں کا جو دوبارہ پروسیڈنگ ہوں گی عمران ریاض کے والد اور اس کے وکلاء جو ہیں اس کا بھرپور موقف جو سامنے رکھیں گے. یہ تھی کہ ڈاکٹر عثمان انور آئی جی پنجاب جو ہیں ان کا پرسنل وینڈیٹا اور پرسنل اینیمیٹی عمران خان کے ساتھ ہے. عمران ریاض نے 15 یا 16 غالباً مارچ کو ایک ٹویٹ کی تھی جس میں آئی جی پنجاب صاحب کسی پولیس سے خطاب کر رہے تھے اور جس میں عمران نے جو ہے بعد میں اس کے اوپر ایک اپنا اوپینین جو ہے یہ ٹویٹ کی جس پہ انہوں نے بڑا سخت برا منایا. اس پہ اپنی آفیشیل جو ہے پیج سے وہ ٹویٹ جو ہے وہ انہوں نے کروائی اور ٹویٹ کرانے کے بعد جو ہے انہوں نے فوری طور پر, چونکہ یہ ڈائریکٹر ایف آئی اے خود رہے ہیں, انہوں نے سائبر کرائم نے ایک انکوائری عمران ریاض کے خلاف کھلوائی جس کا میں نے کل لیٹر جو ہے وہ دیا ہے. عمران ریاض کو ایف آئی اے نے باضابطہ طور پر جو ہے آئی جی پنجاب کی توہین لکھا ہوا ہے سبجیکٹ جو اس کا ہے سمن میں کہ ڈیفامیشن آف آئی جی پنجاب اینڈ ادر پبلک آفیشلز, یعنی کہ توہین آئی جی پنجاب کے الزام میں جو کہ آئی جی پنجاب صاحب نے اس حد تک برا منایا اور سنجیدہ رنجش جو ہے وہ دل میں رکھ لی اور ایک پہلے قانونی لیگل فریم ورک میں لے کے گئے چیزوں کو ایف آئی اے کو استعمال کیا بغیر کسی قانونی جواز کے, جس پر ہم نے ایف آئی اے سے ٹائم لیا. عمران اس کے بعد پروسیڈ کر گیا عمرے کے لیے, واپس جو ہے پاکستان آیا, کسی شخص نے دوبارہ ہمیں وہ سمن نہیں کیا. آئی جی صاحب نے مناسب وقت کا انتظار کیا. 9 مئی کا بدقسمت ترین جو ہے وقوع ہوا جس میں عوام اپنے ہوش و آواز کھو بیٹھے اور اپنے ہوش و آواز کھو کے جو ہے انہوں نے ریاستی اداروں پر حملہ کیا بدقسمتی سے اور مایوسی سے. اس چیز کا اور موقع کا ناجائز فائدہ آئی جی صاحب نے اٹھایا اور ان کے پاس اپنا پرسنل وینڈیٹا, پرسنل اینیمیٹی اور اپنے موٹو کو سیٹل کرنے کے لیے یہ کلاسیکل چانس تھا. انہوں نے عدالت کو بار بار اپنی بونافائیڈی دی کہ میں ایک بونافائیڈ آدمی ہوں, میرا اس میں کوئی ذاتی دلچسپی نہیں ہے, میں کوشش کر رہا ہوں, ہمارے پاس نہیں ہے. آئی جی صاحب آپ پولیس میں ہیں, آپ کی پوری زندگی نوکری میں گزری ہے, کبھی کسی چور کے اوپر, کبھی کسی ملزم کے اوپر جس نے جرم کیا ہو پاکستان میں یہ رواج نہیں ہے عدالتوں کا فوجداری مقدموں میں یا ملزموں کا کہ وہ اقرار جرم کریں اور پبلک فورم پہ کریں. کیسے ممکن ہے کہ آپ کسٹڈی اس کی جو ہے کلیم کریں گے؟ آپ نے ڈینائی کرنی ہے. لہٰذا آپ کے پاس بڑا پلین سے ایکسکیوز تھا جو آپ نے ریپیٹڈلی لیا اور بعد جب ایک کے بعد دوسری یا دوسری کے بعد تیسری جو ہے وہ آپ کی کنٹراڈکشنز, بیانات اور ثبوت جو عدالت نے منگوائے اس میں جب آپ کے تضادات آنے لگے تو آپ نے فوری طور پر عدالت میں پینترا جو ہے بدلا اور آپ نے ہمارے ملک کے ریاستی اداروں پہ اور اپنی سسٹر ایجنسیز پہ انگلیاں اٹھانا شروع کی اور آپ نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ساری کی ساری لائبلٹی جو ہے وہ ان پہ ٹرانسفر کی اور آپ نے ان کو جو ہے وہ ہمراہی ملزم جو ہے وہ بنانا شروع کیا. آپ فوری طور پر اپنے عہدے سے یا تو استعفیٰ دیں
یا اپنی جو سا ہے وہ فوری طور پر اس پوزیشن سے آئی جی پنجاب کی اسٹیپ ڈاؤن کریں. آئی جی جیل خانہ جات اور آپ دونوں جو سا ہے عمران ریاض کے والد کے مطابق جو ایویڈنس سامنے آئی ہیں انہوں نے آپ کو نامینیٹ کیا ہے اور نامینیشن جو ہے وہ کل عدالت میں باضابطہ طور پر ان کا بیان جو ہے وہ عدالت میں وہ خود ان کی خواہش ہے. انہوں نے 2 تاریخوں پہلے بھی عدالت میں کہا تھا کہ آپ ان کے ملزم ہیں اور آپ وہ شخص ہے جس نے سہولت کاری کی اور آپ نے جو ہے آپ کے بیان کے مطابق جو شہادتیں آئی ہیں وہ دوسرے لوگوں کے آپ کے بیان کے مطابق حوالے کیا. ہم ذاتی طور پر پاکستان کے کسی ریاستی و دفاعی ادارے کو اس کا براہ راست جو ہے وہ ذمہ دار نہ سمجھتے ہیں. لیکن آئی جی صاحب کے جو الزامات ہیں جو آئی جی صاحب چارج شیٹ کر رہے ہیں اپنی سسٹر ایجنسیز کو کہ جب عمران ریاض خان کے گھر جو ہے وہ جب اس کے گھر پولیس نے ریڈ کی اور جو ویڈیو عدالت میں چلی تو آئی جی صاحب نے براہ راست معزز چیف جسٹس کے سامنے جو ہے وہ یہ کہا کہ یہ میری سسٹر ایجنسیز کے لوگ ہیں.